جہلم محکمہ سوشل ویلفیئر کے تحت ڈپٹی کمشنر جہلم نے معذور افراد میں چیک تقسیم کیے۔ معذور افراد جو اپنا کام نہیں کر سکتے ان کی امداد ہونا بہت ضروری ہے۔ ڈی سی جہلم ڈپٹی کمشنر نے 20,000 روپے کے چیک معذوروں میں تقسیم کیے۔ بابر حسین کی رپورٹ۔ جہلم محکمہ سوشل ویلفیئر کے تحت ڈپٹی کمشنر جہلم نے معذور افراد میں چیک تقسیم کیے۔ معذور افراد جو اپنا کام نہیں کر سکتے ان کی امداد ہونا بہت ضروری ہے، ڈپٹی کمشنر جہلم کا ایسا کہنا تھا۔ ڈپٹی کمشنر جہلم نے 20,000 روپے کے چیک معذوروں میں تقسیم کیے۔ تفصیلات کے مطابق جہلم میں سوشل ویلفیئر کے تحت ڈپٹی کمشنر جہلم سیف انور جپا نے معذور افراد میں چیک تقسیم کیے۔ معذور افراد جو اپنا کام نہیں کر سکتے ان کی امداد ہونا بہت ضروری ہے، ڈپٹی کمشنر جہلم کا ایسا کہنا تھا۔ ڈپٹی کمشنر نے 20,000 روپے کے چیک معذوروں میں تقسیم کیے۔ انتظامیہ کی جانب سے یہ احسن اقدام اٹھایا گیا، معذور افراد خوشی سے نہال ہو گئے۔ ہمارا مشن غریب معذور افراد کی ویلفیئر کرنا ہے، ثواب کا ثواب اور امداد بھی ہو جاتی ہے، ڈپٹی کمشنر جہلم کا ایسا کہنا تھا۔ سوشل ویلفیئر کا تعاون، ہر طرح سے ایسے افراد کا خیال رکھا جائے گا۔ معذور افراد میں ویل چیئر بھی تقسیم کی جا رہی ہے تاکہ ان کو کسی قسم کی کوئی کمی محسوس نہ ہو۔ معذور افراد کا خیال رکھنا اولین ترجیح ہے، میرے دروازے ان کے لیے ہر وقت کھلے ہیں، ڈپٹی کمشنر جہلم کا کہنا تھا۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے یہ احسن قدم اٹھایا گیا، معذور افراد خوشی سے نہال ہو گئے۔ کیمرہ مین سنیل کے ساتھ بابر حسین۔